रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर। यू आर वाचिंग हिस्ट्री एंड नॉलेज। माय नेम इज़ अहमद रज़ा। कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री पर हम बात करेंगे। 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो है इसे डिस्कस करेंगे और इसमें से अहम दफ़ात का ज़िक्र करेंगे और आईन पाकिस्तान का दीगर आइन जो दुनिया में नाफिज हैं उनके साथ कंपैरिजन करेंगे और पाकिस्तान में इससे पहले जो मौजूद आइन थे उसके साथ इसका कंपैरिजन करेंगे। ये टॉपिक हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान के स्टूडेंट्स के लिए बहुत अहम है। इसके साथ साथ लॉ के स्टूडेंट्स के लिए बहुत अहम है और इसके साथ ये पीपीएससी और एनटीएस के स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अहम है। इसकी अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि पीपीएससी पब्लिक सर्विस कमीशन का जो पेपर है उसमें से मैक्सिमम हिस्सा जो है वो आईन पाकिस्तान से लिया जाता है। आपके सब्जेक्ट के अलावा जितने भी जनरल नॉलेज के और दीगर सवालात हैं उसका ज़्यादातर हिस्सा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान से होता है। इसलिए ये लेक्चर आपके लिए बहुत अहम है। उम्मीद है कि हम इस लेक्चर को देखने के बाद अंडरस्टैंड कर जाएंगे और हमें बहुत आसानी होगी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को स्टडी करने में। कॉन्स्टिट्यूशन को स्टडी करने के लिए दो तरीके हैं, एक बेयर एक्ट और दूसरा कमेंट्री। बेयर एक्ट जितनी भी तरामीम आइन में की जाती हैं उन सब के हवाला जात आपको बेयर एक्ट में मिलते हैं। इसलिए बेयर एक्ट की जो किताब है हमारे पास अप टू डेट होनी चाहिए। अब तक आईन पाकिस्तान में 25 अमेंडमेंट हो चुकी हैं। इससे आगे 26, 27 और 28 अभी पाइपलाइन में हैं। ये अभी मंजूर नहीं की जा सकी। जैसे ही ये मंजूर होंगी तो इन्हें भी बेयर एक्ट में लिख दिया जाएगा। इसलिए बेयर एक्ट को स्टडी करने के लिए हमारे पास अप टू डेट वर्जन होना चाहिए। दूसरा है कमेंट्री। बेसिक नॉलेज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है वो आपको इस बुक में मिल जाता है। इसलिए ये अप टू डेट ना भी हो लेकिन जर्नल नॉलेज और बेसिक नॉलेज आइन का जो है वो इसमें तहरीर शुदा होता है। इसका कोई भी आप आर्टिकल ले लें, कोई भी वर्जन इसका ले लें, उसमें ये तमाम चीज़ें सेम होंगी। तो चलते हैं आईन पाकिस्तान को डिस्कस करने की तरफ। दो किस्म के आइन दुनिया में राइज किए जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल रिटन फॉर्म और सेकंड अनरिटन फॉर्म ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। अनरिटन से मुराद बिल्कुल ये नहीं है कि वो तहरीर शुदा नहीं होता या वो चीज़ें जो हैं वो लिख के नहीं रखी जाती। ऐसा बिल्कुल नहीं है। कब तक और कितने लोगों को एक चीज़ याद रहेगी, इसलिए लिखा वो भी जाता है। लेकिन उसे अनरिटन क्यों कहते हैं? इसलिए कि ये आइन तहरीर शुदा होता है लेकिन ये आइन असम्बली से, पार्लियामेंट से मंजूर नहीं करवाया जाता और पार्लियामेंट की वेबसाइट पर ये नहीं लिखा होता, वहाँ पे मौजूद नहीं होता। इसलिए इसे अनरिटन फॉर्म ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। रिटन फॉर्म ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन इलेक्टेड एंड कोडिफाइड होता है। ये मंजूर भी किया जाता है। असम्बली इसकी हमायत में वोट भी करती है और इसे असम्बली में बतौर अमानत रखा जाता है और इसमें तरमीम के फिर तरीक़ाकार को वज़ा किया जाता है।
Unwritten form of constitution is flexible. डेफिनेटली जो चीज़ असम्बली में मौजूद नहीं है, असम्बली की वेबसाइट पर मौजूद नहीं है, उसमें तरमीम करना, उसमें अमेंडमेंट करना आसान है, जबकि रिटन फॉर्म ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन इज़ रिजिड। इसमें क्योंकि तरमीम करना मुश्किल होता है, इसकी मंजूरी पार्लियामेंट से लेना पड़ती है, इसलिए इसे थोड़ा सा महफूज करार दिया जाता है उसके निस्बत जो अनरिटन फॉर्म ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। इंग्लैंड का कॉन्स्टिट्यूशन अनरिटन फॉर्म में है, इसलिए वहाँ पर तरमीम करना आसान है, जबकि किसी भी पार्लिमानी निज़ाम में या किसी भी रिटन फॉर्म में जो आइन पड़ा है वहाँ पर तरमीम करना मुश्किल होता है। आइन पाकिस्तान के जो ज़राए हैं, इनमें दो ममालिक को हमने रोल के मुताबिक या रोल मॉडल के लिए अडॉप्ट किया। इसमें पहला यूएस कॉन्स्टिट्यूशन और सेकंड यूके कॉन्स्टिट्यूशन है। फॉर एग्ज़ाम्पल, बरतानिया में आज वहदानी निज़ाम हुकूमत कायम है। वहाँ पर फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट नहीं है, बल्कि हुकूमत वहदानी तौर पर कायम है, इसलिए वहाँ पर ज़्यादा इख्तियार हाउस ऑफ कॉमन्स के पास है। जबकि अमेरिका में फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो राइज किया गया है। हमने पार्लिमानी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है ये यूके के आइन से अडॉप्ट किया है, जबकि हमारा जो फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है ये हमने यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से अडॉप्ट किया है। इंडिया में जब बरतानवी राज कायम था तो यहाँ पर फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को राइज किया गया था, इसलिए ज़्यादातर चीज़ें जो है वो हमने 1935 के इंडियन गवर्नमेंट एक्ट से ली हैं, जो कि यूएसए के आइन को मैच करती हैं। इसलिए जो भी हमारे आइन में यूएसए से मुमासलत रखने वाली चीज़ें हैं वो हमने 1935 गवर्नमेंट एक्ट ऑफ इंडिया से ली हैं, डायरेक्ट हमने यूएसए के आइन से नहीं ली। बरतानिया यहाँ पर था तो फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट उसने राइज किया, जबकि अपनी ममलिकत में आज तक वहदानी निज़ाम उनके कायम है। तो चलते हैं पाकिस्तान के आइन को डिस्कस करने की तरफ। आइन पाकिस्तान के आर्टिकल 280 हैं। 280 दफ़ात पर मुश्तमिल ये दस्तावेज़ है जिसे आइन पाकिस्तान का नाम दिया गया है। बहुत से स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन करते हैं कि जब तरमीम कर दी जाती हैं आइन में, जैसा कि 25 तरमीम इस आइन में आज तक हो चुकी हैं, तो इनकी तादाद कम या ज़्यादा क्यों नहीं होती? सिंपल सी बात, अमेरिका का जो निज़ाम है, अमेरिका का आइन है, उसमें तरमीम की जाती है तो उसका आर्टिकल में तब्दीली की जाती है और आर्टिकल पूरे का पूरा या ऐड किया जाता है या स्किप किया जाता है। हमारे यहाँ आर्टिकल की जिस भी शिक में तरमीम कर दी जाती है उसके साथ फिर आर्टिकल में हम अल्फ़ाबेट को यूज़ करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, 25वीं आइनी तरमीम के बाद अगर हमने कहीं और तरमीम की तो उसे 25A का नाम दिया गया। इसलिए दस्तावेज़ की जो मुकम्मल आइन की दस्तावेज़ जो हमारे पास मौजूद है उसके आर्टिकल्स 280 ही रहेंगे। शेड्यूल हैं आइन पाकिस्तान में अब जो मौजूद हैं ये 5 हैं अमेंडमेंट शेड्यूल्स। वो बात जो हमने पहले की कि हम शेड्यूल में तरमीम करते हैं जाके, ओरिजिनली 1973 में हमारे पास जो शेड्यूल थे आइन पाकिस्तान के वो 7 थे, और आज
مختلف ترامیم کے بعد ان شیڈول کی تعداد 5 رہ گئی ہے۔ اس لیے آئین پاکستان کے شیڈول میں تبدیلی ہوتی رہتی ہے، یہ کم یا زیادہ ہو سکتے ہیں۔ اس لیے میں آپ کو یہ ایڈوائز کر رہا ہوں کہ ہمیں جب بھی بیئر ایکٹ کو لینا ہے اسٹڈی کے لیے تو اس کا ہمیں اپ ٹو ڈیٹ ورژن لینا ہوگا۔ آئین پاکستان کے چیپٹر 12 ہیں۔ 12 چیپٹروں پر مشتمل یہ دستاویز ہے جس میں چیپٹرائزیشن کر دی گئی ہے حکومت کے اختیارات کی اور حکومت کی ذمہ داریوں کی۔ ون آن ون ہم چیپٹر کو ڈسکس کرتے ہیں۔ فرسٹ آف آل چیپٹر نمبر 1 یہ ڈیل کرتا ہے فنڈامنٹل رائٹس کو۔ بنیادی حقوق جتنے بھی ہیں وہ چیپٹر نمبر 1 میں ہم نے لکھ دیے ہیں۔ پہلے چیپٹر میں اس کو تحریر کر دیا گیا ہے تاکہ آئین کا جو پہلا چیپٹر ہے یہ پورے کا پورا قوم کی نمائندگی کے لیے، عوام کی نمائندگی کے لیے اور عوام کی بہتری کے لیے تحریر کیا گیا ہے۔ اس لیے اسے فنڈامنٹل رائٹس کا چیپٹر قرار دیا جاتا ہے۔ سیکنڈ چیپٹر ہمارا اسٹریٹجی فار دی سسٹم آف گورنمنٹ اس کو ڈیل کرتا ہے۔ دوسرے چیپٹر میں ہم نے حکومت کا جو حکمت عملی ہے، حکومت کیسے کام کرے گی، اس سے متعلق جتنے بھی قوانین اور ضوابط جو ہیں وہ ہم نے اس چیپٹر میں مینشن کیے ہیں۔ اس لیے یہ پورے کا پورا چیپٹر حکومت کی اسٹریٹجی کو، حکومت کی حکمت عملی کو ڈیل کرتا ہے۔ نیکسٹ فیڈریشن آف پاکستان، تھرڈ چیپٹر ڈیل کرتا ہے فیڈریشن آف پاکستان کو، فیڈرل کو، وفاق کو، وفاقی انتظام کو۔ یہ سارے کا سارا جو ڈیل کرنے کا جو ہمارے قوانین ہیں یہ چیپٹر نمبر 3 میں مینشن کیے گئے ہیں۔ چیپٹر نمبر 4 ڈیل کرتا ہے پروونسز کو۔ جتنے بھی آئین کے مطابق پاکستان کے صوبے ہیں انہیں ڈیل کرنے کے لیے چیپٹر نمبر 4 جو ہے یہ کام کرتا ہے۔ ہماری جو لیٹسٹ امینڈمنٹ ہے آئین میں 25ویں ترمیم جو ہے وہ کیونکہ صوبے کے اختیارات میں اضافے کے لیے تھی اور صوبائی حدود کے اضافے کے لیے تھی، اس لیے وہ چیپٹر نمبر 4 کو ہم نے امینڈ کیا جا کے۔ چیپٹر نمبر 4 کا جو مخصوص آرٹیکل تھا اس میں امینڈمنٹ کی اور پھر ہم نے قبائلی علاقہ جات کو کے پی کا حصہ بنایا۔ چیپٹر نمبر 5 ڈسکس کرتا ہے ریلیشن بٹوین سینٹر اینڈ پروونسز۔ صوبے اور وفاق کے معاملات کو ڈیل کرنے کے لیے چیپٹر نمبر 5 اس میں مینشن کی گئی ہیں تمام کی تمام چیزیں۔ ہر وہ قانون اور ضابطہ اس چیپٹر میں تحریر ہے جو وفاق اور صوبے کے مابین ایک اچھی پارٹنرشپ کے لیے ضروری ہے، اور جو ڈیل ایک دوسرے کے ساتھ صوبے اور وفاق کرتے ہیں یہ سب کی سب نالج جو ہمیں چیپٹر نمبر 5 میں ملے گا۔ چیپٹر نمبر 6 ڈیل کرتا ہے فائنانس، پراپرٹیز، کانٹریکٹس اینڈ لا سوٹس۔ چیپٹر نمبر 6 میں مالیات، پراپرٹیز، معاہدات اور مقدمات سے متعلق جتنی بھی امینڈمنٹس ہیں، جتنی بھی ان دونوں کے درمیان معاملات ہیں، ان تمام چیزوں کو ڈیل کرنے کے لیے پراپرٹیز کو، مقدمات کو، مالیات کو اور ایگریمنٹس کو یہ چیپٹر نمبر 6 ڈیل کرتا ہے۔ چیپٹر نمبر 7 ڈیل کرتا ہے کورٹ سسٹم کو۔ ملک میں آئینی عدالتوں کے نفاذ، نظام اور ان کے اختیارات کو ڈیل کرنے کے لیے تمام قواعد اور ضوابط اور تمام قوانین چیپٹر نمبر 7 میں مینشن کیے گئے ہیں۔ یہ ہم آگے جا کے تھوڑا سا ڈسکس کریں گے کہ ان کا آئین کے مطابق کورٹس کو الگ سے ایک سٹیٹس کیوں دیا جاتا ہے۔ نیکسٹ چیپٹر نمبر 8 میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی اتھارٹیز کو
الیکشن کمیشن آف پاکستان کے طریقہ کار کو، اس کے کام کو اور ملک میں انتخابی اصلاحات کے نظام کو جتنا بھی چیزیں ڈیل کرنے کی ہیں، جتنے بھی قوانین، جتنے بھی اصول ڈیل کرتے ہیں، وہ سب کے سب چیپٹر نمبر 8 میں مینشن کیے گئے ہیں۔ چیپٹر نمبر 9 ڈیل کرتا ہے اسلامک رولز کو۔ ملک میں تعزیرات پاکستان کے ساتھ جو اسلامی دفعات کام کرتی ہیں، اسلام کے قوانین جو ہم نے رائج کیے ہیں، ان سب کو ڈیل کرنے کے لیے جو پورشن ہے ہمارے آئین کا، وہ چیپٹر نمبر 9 ہے۔ چیپٹر نمبر 10 ڈیل کرتا ہے جابس اینڈ سروسز کو۔ ملک میں تمام سرکاری عہدیداران اور آئینی عہدیداران کا جو نظام ہے وہ چیپٹر نمبر 10 ڈیل کرتا ہے۔ اس میں مختلف پورشنز ہیں۔ سول سرونٹس کا پورشن الگ ہے، آئینی عدالتوں میں اور عدلیہ میں جو سروسز فراہم کرنے والے لوگ ہیں ان کا پورشن الگ ہے، صوبائی محکمہ جات کا پورشن الگ ہے، وفاقی محکمہ جات کا پورشن الگ ہے، افواج پاکستان کا پورشن الگ ہے۔ یہ تمام کی تمام جابس اینڈ سروسز کو ڈیل کرنے کے لیے چیپٹر نمبر 10 کو ڈسکس کرنا پڑے گا۔ چیپٹر نمبر 11 ڈیل کرتا ہے ٹرائبل ایریاز کو۔ ٹرائبل ایریاز میں ہمارے جتنے بھی یہ کے پی کے وزیرستان کے ساتھ کے جو علاقے ہیں، ان سب کو آئین پاکستان کے تحت تحفظ فراہم کرنے کا جو نظام ہے اسے ڈیل کرتا ہے چیپٹر نمبر 11۔ چیپٹر نمبر 12 ڈیل کرتا ہے ٹائٹل، اسٹارٹ، انفورسمنٹ اینڈ کینسلیشن۔ ملک کا جو نظام ہے اس کا عنوان، آغاز، نفاذ اور تنسیخ، یہ سب کے سب معاملات کو ڈیل کرنے کے لیے چیپٹر نمبر 12 کو ڈسکس کیا جاتا ہے، اور چیپٹر نمبر 12 میں اس کے سب کے ریلیٹڈ جو انفارمیشن ہے وہ ہمیں چیپٹر نمبر 12 میں ملے گی۔ تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں کمپیریٹیو کانسٹیٹیوشن اسٹڈی کو۔ ہم ملک میں تمام جو آئین ہیں ان کو ایک دوسرے کے ساتھ ان کا کمپیئر کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کو اسٹڈی کرتے ہیں تاکہ ہمیں آئین پاکستان کو پڑھنے میں اور سمجھنے میں آسانی ہو۔ فرسٹ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 23 مارچ 1956 میں نافذ کیا گیا۔ سیکنڈ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 8 جون 1962 میں رائج کیا گیا۔ تھرڈ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 14 اگست 1973 میں رائج کیا گیا۔ نیکسٹ ہے پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ اور پریزیڈینشل فارم آف گورنمنٹ۔ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ میں ہیڈ آف دی اسٹیٹ پریزیڈنٹ، ہیڈ آف دی گورنمنٹ پرائم منسٹر۔ پریزیڈینشل فارم آف گورنمنٹ میں ہیڈ آف دی اسٹیٹ پریزیڈنٹ، ہیڈ آف دی گورنمنٹ پریزیڈنٹ۔ ان دونوں کا جائزہ اس لیے لیا جاتا ہے تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ کون سا فارم آف گورنمنٹ جو ہے وہ بہتر ہے۔ پاکستان میں 1956 کا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان پارلیمنٹری تھا، 62 کا پریزیڈینشل اور دین 73 کا پھر پارلیمنٹری۔ امریکہ میں پریزیڈینشل فارم آف گورنمنٹ کا سسٹم رائج کیا گیا ہے، ہیڈ آف دی اسٹیٹ اینڈ ہیڈ آف دی گورنمنٹ پریزیڈنٹ آف امریکہ ہے۔ یو کے میں پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ، ہیڈ آف دی اسٹیٹ کراؤن یا کوئین، ہیڈ آف دی گورنمنٹ پرائم منسٹر۔ پاکستان میں، انڈیا میں ہیڈ آف دی اسٹیٹ پریزیڈنٹ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے اور ہیڈ آف دی گورنمنٹ پرائم منسٹر۔ نیکسٹ ہے جی 2 ایونیو لیجسلیٹر اینڈ یونٹری لیجسلیٹر، 2 ایوانی مقننہ اور یک ایوانی مقننہ۔
पाकिस्तान में 2 ऐवानी मुकन्नना है, नेशनल असम्बली एंड सेनेट ऑफ पाकिस्तान। इंडिया में नेशनल असम्बली को लोकसभा, जबकि सेनेट को या अपर हाउस को राज्यसभा कहा जाता है। यूनाइटेड किंगडम इंग्लैंड में हाउस ऑफ कॉमन्स नेशनल असम्बली, हाउस ऑफ लॉर्ड्स सेनेट या अपर हाउस। अमेरिका में हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव कौमी असम्बली एंड सेनेट ऐवान बाला। सेपरेशन ऑफ पावर, दिस इज मोस्ट इम्पोर्टेंट। जब तक पावर की सेपरेशन नहीं होगी तो मुल्क का निज़ाम बेहतर नहीं चल सकता। सेपरेशन के 3 स्टेप्स हैं। सबसे पहले लेजिस्लेटर, पार्लियामेंट, सेकंड जुडिशरी, अदालती निज़ाम, और थर्ड एडमिनिस्ट्रेशन, हुकूमत। अगर हम अमेरिका को डिस्कस करते हैं तो वहाँ पे लेजिस्लेटर अलग है, जुडिशरी अलग है, एडमिनिस्ट्रेशन अलग है। लेजिस्लेटर पार्लियामेंट सदर को डायरेक्ट वोट नहीं करता और सदर पार्लियामेंट से मंजूरी के बाद प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका नहीं बनता, बल्कि वो डायरेक्ट अवाम से वोटिंग के ज़रिए प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका के मनसब पर फाइज होता है। जुडिशरी अमेरिका में आज़ाद और हमारे यहाँ भी आइन के मुताबिक जुडिशरी आज़ाद है। ये किसी भी तरह लेजिस्लेटर और एडमिनिस्ट्रेटर के ज़रिए काम नहीं करती। एडमिनिस्ट्रेशन और लेजिस्लेटर इस पर असरअंदाज नहीं हो सकते। लेकिन इसे हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि कैसे हमारे यहाँ ये लेजिस्लेटर और एडमिनिस्ट्रेशन जो है ये जुडिशरी पर असरअंदाज होने की सलाहियत रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल लेजिस्लेटर, पार्लियामेंट कायदे ऐवान या वज़ीर आज़म का चुनाव करती है, पार्लियामेंट मुंतखब करती है और पार्लियामेंट के पास ये इख्तियार है कि वो जब चाहे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के थ्रू प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को सुबकदोश कर दे और उसको उसके ओहदे से फारिग कर दे। इसलिए एडमिनिस्ट्रेशन और लेजिस्लेटर जो है ये एक दूसरे के साथ नथी हैं, ये एक दूसरे के साथ लिंक्ड हैं। इसलिए हुकूमत जो है वो मुकम्मल तौर पे आज़ाद नहीं होती। इसी तरह एडमिनिस्ट्रेशन में काम करने के लिए जो मिनिस्टर्स हैं उनका बेस जो है वो उनकी बुनियादी जगह जो है वो लेजिस्लेटर पार्लियामेंट है। वज़ीर बनने के लिए लेजिस्लेटर का हिस्सा होना ज़रूरी है। जब तक आप कौमी असम्बली और सेनेट ऑफ पाकिस्तान में से किसी एक हाउस के रुकन नहीं होंगे, आप वज़ीर नहीं बन सकते, आप वज़ीर ममलिकत नहीं बन सकते, आप वफाकी वज़ीर नहीं बन सकते। फिर हुकूमत अपने इख्तियारात के मुताबिक मशीर रख लेती है। आपसे मशवरा किया जा सकता है लेकिन आप वजारत को हेड नहीं कर सकते। इसलिए लेजिस्लेटर और एडमिनिस्ट्रेशन जो है ये एक दूसरे के साथ लाजमी व मलज़ूम रहते हैं। इसलिए एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो आज़ादी के साथ अपना काम नहीं कर सकती। इसी तरह जुडिशरी के जजेस को तैनात करने का इख्तियार लेजिस्लेटर पार्लियामेंट के पास है। 19th अमेंडमेंट के मुताबिक ये इख्तियार पार्लियामेंट के पास है और ये सदर ममलिकत के पास है। जब तक सदर किसी जज की बतौर जस्टिस और बतौर चीफ जस्टिस मंजूरी नहीं देंगे तब तक वो आला अदलिया का हिस्सा नहीं बन सकता। लिहाजा लेजिस्लेटर जो है ये जुडिशरी पर भी असरअंदाज होने की सलाहियत रखती है। इम्पोर्टेंट अमेंडमेंट्स को देखते हैं। आईन पाकिस्तान में पहली तरमीम 1974 में की गई। इस तरमीम के मुताबिक आर्टिकल 1, 8, 17, 61, 101
193, 199, 200, 209, 212, 250, 260 اور 270 میں، جبکہ آئین پاکستان کے پہلے شیڈول میں تبدیلیاں کی گئیں۔ ان ترامیم کے بعد پاکستان کی سرحدوں کا ازسر نو جائزہ لیا گیا اور ان کا تعین کیا گیا۔ مشرقی پاکستان کے حوالہ جات کو پاکستان کی طرف سے بنگلہ دیش کی حیثیت سے آزاد ریاست تسلیم کرنے کے بعد ان سب کو حذف کر دیا گیا۔ فرسٹ امینڈمنٹ۔ سیکنڈ امینڈمنٹ بحیثیت مسلمان اور بحیثیت پاکستانی ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ آئین کی دوسری ترمیم میں قادیانیت کو اور قادیانیوں کو اقلیت قرار دیا گیا۔ 7 سپٹمبر 1974 میں یہ امینڈمنٹ کی گئی اور اس کے بعد ہمیشہ کے لیے قادیانی اور قادیانیت اقلیت قرار پائی۔ یہ اپنے مذہب کو اسلام نہیں کہہ سکتے، یہ اپنی عبادت گاہ کو مسجد کا سٹیٹس نہیں دے سکتے، یہ اپنے مذہب کی تبلیغ نہیں کر سکتے، اور اس کے علاوہ تمام مائنورٹیز کے جو رائٹس ہیں وہ ہم نے انہیں دیے۔ اگر یہ خود کو مائنورٹیز تسلیم کرتے ہیں تو آئین پاکستان کے مطابق دیگر مائنورٹیز کے جو رولز ہیں، جو رائٹس ہیں ان کے پاس، انہیں یہ انجوائے کر سکتے ہیں، ادروائز یہ خود کو مسلمان نہیں کہہ سکتے۔ لہٰذا آئین پاکستان میں جو ہم نے لاسٹ لیکچر میں ڈسکس کیا تھا ڈیفینیشن آف مسلم، وہ اسی وجہ سے کی گئی کہ اگر آپ اللہ کو، رسولوں کو، کتابوں کو، ملائکہ کو، یوم حساب کو، ان سب کو تسلیم کرتے ہیں، ان سب پہ ایمان رکھتے ہیں، تو آپ آئین پاکستان کے مطابق پھر بھی مسلمان نہیں ہیں۔ مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہے اللہ پر ایمان لایا جائے، اللہ کی کتابوں پر ایمان لایا جائے، تمام انبیاء پر ایمان لایا جائے، یوم حساب پر ایمان لایا جائے، اور اس کے ساتھ اقرار کیا جائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں۔ جب تک ہم یہ اقرار نہیں کریں گے تب تک آئین پاکستان کے مطابق ہم مسلمان کہلانے کے حقدار نہیں ہوں گے۔ 18th امینڈمنٹ بحیثیت پاکستانی سٹیزنز، یہ ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ 90s کی دہائی میں 58(2)B کے ذریعے 4 منتخب حکومتوں کو ختم کیا گیا اور صدر پاکستان یک جنبش قلم پوری کی پوری اسمبلی کو تحلیل کرنے کا اختیار رکھتے تھے۔ لہٰذا 18th امینڈمنٹ کے بعد یہ صدر مملکت کے اختیارات ختم کر دیے گئے اور صوبوں کو اور پارلیمنٹ کو بااختیار کیا گیا۔ اس پہ ہم ایک علیحدہ سے لیکچر ریکارڈ کریں گے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ 2010 میں یہ ترمیم کی گئی اور تقریباً 100 سے زائد دفعات میں اس ترمیم کو اپلائی کیا گیا، اس لیے یہ ترمیم بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس پہ بریفلی ایک لیکچر ہم تیار کریں گے۔ نیکسٹ ہے 19th امینڈمنٹ، یہ 2011 میں کی گئی اور اس کے مطابق سپریم کورٹ اور اعلیٰ عدلیہ کے ججز کی تعیناتی اور ان کی تقرری اور تبادلے کا اختیار پارلیمنٹ کو دیا گیا۔ اب تک کی جو سب سے لیٹسٹ امینڈمنٹ ہے وہ 25th امینڈمنٹ، یہ 2018 میں کی گئی۔ اس کے مطابق ہمارے ٹرائبل ایریاز کو کے پی کا حصہ بنا دیا گیا اور سپریم کورٹ کے اختیارات میں اضافہ کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ پشاور ہائی کورٹ کے اختیارات میں اضافہ کیا گیا۔ اب تک کی سب سے لیٹسٹ جو امینڈمنٹ ہے آئین میں وہ 25th امینڈمنٹ ہے۔ نیکسٹ، لینگویج۔ نیشنل لینگویج اردو، آفیشیل لینگویج انگلش۔ دنیا میں کسی بھی آئین میں شاید یہ نہیں لکھا گیا کہ اس کی قومی زبان کچھ اور ہوگی جبکہ آفیشیل زبان کچھ اور ہوگی۔ ہمارے ہاں اس کو اس لیے رائج کیا گیا، آفیشیل لینگویج اگر آپ آئین پاکستان کو ڈسکس کریں گے تو 15 ایئر کے لیے یہ اپلائی کیا گیا تھا۔ اس کا ایک مقصد تھا کہ ہمیں
15 سال کے اندر اندر اپنا تمام اسٹڈی لٹریچر جو ہے اسے ریویو کرنا ہے، اور اس میں سے میکسیمم جو ہم ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں اردو میں، اسے اردو میں ٹرانسلیٹ کریں، اور اس کے بعد ملک میں نیشنل لینگویج اور آفیشیل لینگویج اردو ہوگی۔ ہمیں تمام لٹریچر کو، تمام اسٹڈیز سے ریلیٹڈ جو بھی ہمارا ڈیٹا ہے اسے اردو میں ٹرانسفر کرنے کے بعد ملک میں اردو کو رائج کرنا تھا، جو ہم نہیں کر سکے۔ دنیا میں کوئی بھی قوم اپنی لینگویج کو چھوڑ کر، قومی زبان کو چھوڑ کر ترقی نہیں کر سکی۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے اسٹوڈنٹس کو اسٹڈی سے ریلیٹڈ جتنے بھی مسائل ہیں وہ یہ آفیشیل لینگویج کی وجہ سے ہے۔ ہماری اسٹڈی کا بیشتر حصہ جو ہے وہ انگلش سیکھنے اور سکھانے میں گزر جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے ہاں اچھے ڈاکٹر، اچھے سائنٹسٹ جو ہے وہ ہم پیدا نہیں کر پا رہے، اور اگر جس بچے کو ہم شروع سے انگلش میڈیم میں داخل کرتے ہیں تو پھر بتدریج وہ قومی زبان سے، نیشنل لینگویج سے وہ پیچھے ہٹتا جاتا ہے، اور اسے نیشنل لینگویج کو پھر پڑھنے میں، اسے سیکھنے میں، اسے سمجھنے میں مشکلات اور دشواریاں پیش آتی ہیں۔ اس لیے جب تک نیشنل لینگویج اور آفیشیل لینگویج ایک نہیں ہوگی، ہمارے ہاں اسٹڈی کا نظام جو ہے وہ بہتر نہیں ہو سکے گا۔ امید ہے آج کا لیکچر آپ کو پسند آئے گا اور اس میں سے اچھی انفارمیشن آپ ڈراپ کریں گے۔ اپنی رائے سے ہمیں کمنٹ باکس میں آگاہ کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ تھینک یو۔ احمد رضا کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔